نوجوان ہو دلہا کم سین عمر کا ہو تو جب دلہ ہنیا اپنے اور ایک ہچے دلہا ٹکڑل جا وٹڑل جا کہ ہنیا سے ادھر مار ہے جب اندر سب مارے کہ ہنیا سے اسے مار دی دلہ ہنیا سمجھاوت با کا ہے موسم موسم خراب ہو آدمی بھی حساب سے سونا بھر ڈٹر ہو ٹرین سے بیٹھ کے ایک گھنٹہ دو گھنٹہ چار گھنٹہ یا رات بھر جب لے سنے کے ہے ٹرین بنل ہے پیار سے سنے اور روڈ کا بکر بکر کر ہی کے ہو آج ہم دونوں بھائی کے ہمارے اکھلیش بابو جو آؤٹ آف انڈیا ودیش میں رہ ان کا من رہا دونوں جانے کے ہم بلائی دونوں جانے کے بلائے دہلن دروازے پر تو وہ اپنے بدے نہ بولو دے ہوں آپ لوگوں کے سمان اور سیوا بدے بولو دے ہوں تو یہ کہ مل جل کے آپ لوگوں سفر بنائی ہے تب اچھا رہے ہیں دلہن سمجھاوت باقا کہتا ماں کہتا آرے کرو آرے کرو
سلطانپور مئو بیرہیر شاہ آپ کے دوارا یہ پرسکار پردان کیا گیا بہت اچھا ہے آپ کا ساؤنڈ سسٹم ہے شبھ آشرواد دھنیہ واد اشارہ کرتا Yeah.